پرس ڈار ارفک دہ حض گرے بہت دہچہ زہ ڈائے حض آس بجیم فوج آو اس بچہ درامت گندن واریا بچہ اسم گندن درامت یوکنتھ زہ ڈائے بجے بوگن ات مز شام ٹائم ووت یہ بچہ اس پکان گھر کن یہ بیس گھر سندے پھسومت یتھے حض یہ تتہ درامت نبر کنتھ مے دن وی گیٹ کی نظر ات آو مے پلر یتھے بہ ون اندر ژاوس مے اس ابو تہ میون ابو مے ون تمس مے گو اچھن خبر کہ مے نوان اتھی تم ون جاوی پلر نیوس بہ پتہ تمے سات شہر حض واتن پتہ یہ سری نگر تو تر سرجری کر اس امس پہ مے صبحس تم پی مے اس گلکوز لگ صبحس تم چھ مے پی پہ اب اگر کارنیا پہ ہٹ ہو جائے تو کارنیا کا ٹیئر ہو جاتا ہے اور خطرہ ہوتا ہے کہ کارنیل وائٹنس بھی ہو جائے جس کو ہم بولتے ہیں کارنیل اوپیسٹی جو ہی یہ ایکچولی پیلٹ ہٹ ہو جاتا ہے آن دا آئی اٹ ٹراوز ان اے ویری ہائی ویلوسٹی اور یہ روٹیٹ کر لیتا ہے اس میں پرابلم یہی ہے اس میں کاپر ایکچولی انفارچونیٹلی اس میں ہوتا ہے اور باقی اور کچھ کیمیکلس جو ہی یہ آنکھ کے اندر چلا جاتا ہے انفارچونیٹلی جو اندر وٹریس باڈی ہوتی ہے جو آنکھ کا پانی ہوتا ہے اس میں چوکی ٹائپ میٹیریل بن جاتا ہے وہ چیزی ٹائپ بن جاتا ہے چوک ٹائپ اتنا ریئیکشن اندر ہو جاتا ہے اب جن میں تھوڑا سا انجری کم ہوتی ہے ان میں پھر بھی ان کا پروگنوسس ٹھیک ہے بٹ موسٹ آف دا پیلٹ وکٹمز ان کا پروگنوسس اتنا اچھا نہیں ہے اس امید بہ پڑھ بہ بن کی مالس ماجہ ہند خدمت کر بہ وی مے ترا میڈم یت واٹس ایپس بہ مے خاص ات کی مجھے گا موبائل سی دقت مجھے کلس تر دود زنگن تسان دود کر پہ موبائل وچنے سی مسان اچھ تے پہ دگ مگر یعنی پہ پلٹ آو مے بہس یت پلٹ اس مے آمت بہت اصل پڑان مے اس اصل وتھان تہ یعنی پہ مے لوگن آج سے سوری بند کورونا وائرس موجود سے سوری بند یعنی پہ مے پلٹ آو مے بہت اصل پہ گندان وندان مے مول کران آز تھپ زی بہ دکانس پہ گھس بہس لاگان یہ گاگل کی مگر ڈاکٹر وون اس ہکو اچھا گاش انت مگر یعنی پہ کورونا وائرس گو اس گئی نا تن پہ تور دوا تہ مکلومت ابجن ونو بہ گھس وون یت بن گاڑی یپر حض اس پہ لاک ڈاؤن تک دورانس من چلان پرس تس سور بند یپر نظ اس پہ تیوتہ گزارا تہ کی پہ کورک مدد کور اور یور تہ کورک مدد تو مگر گو حض اس پہ تمس بچس پرابلم امس نظ ونکس ات اچھ ات کہین جب سے آرٹیکل 35A کا مسئلہ ہوا 6 مہینے وہ رہا شاید ہم ان دنوں نہیں نکل پائے ہمارا علاج نہیں ہو پایا یہ میری بات نہیں ہے یہ 1400 وکٹموں کی بات ہے 2019 پھر آیا کووڈ کا مسئلہ ہوا 2020 2021 چل رہا ہے آج تک ان 3 سالوں میں کسی بھی پیلٹ وکٹم کا علاج نہیں ہوا ہے ہر کسی کی جو آئی شیپ ہوتی ہے چینج ہو چکی ہے جن کو پارشل ویژن ہوتا ہے ان کا دے ایکچولی نیڈ ریگولر چیک اپ ریگولر چیکس ان دس سینس بیکاز جو پیلٹ ہوتا ہے اٹ ہیز گاٹ لاٹ آف کیمیکلز ان سائڈ اٹ ہیز سارٹ آف اے ریئیکشنری مٹیریل گیٹس اکومولیٹڈ ان سائڈ دا آئی اس کی وجہ سے گلوکوما کا خطرہ ہوتا ہے یعنی کہ آنکھ میں ایک پریشر آ جاتا ہے واٹ وی کالڈ گلوکوما اور کالا موتی گلوکوما میں کیا ہوتا ہے اس سے آنکھ میں جب پریشر آ جاتا ہے تو آپٹک نرو ڈیمیج ہو سکتی ہے دوسرا ایک چیز ہے چونکہ اس میں ریئیکشن بہت زیادہ ہوتی ہے بیکاز آف دس پیلٹ تو ان میں جو ریٹنا ہوتا ہے اس میں اور زیادہ کمزوری ہونے کی خطرہ ہوتی ہے دوسرا ان یہ پرابلم ہو جاتی ہے جو باقی اسٹرکچر جیسے لینس ہے کارنیا اس میں بھی ٹائم کچھ چینج آ سکتی ہے اس میں ان کو فردر
प्रोसीजर्स का मतलब और प्रोसीजर्स करने पड़ते हैं, इसलिए वी नीड रेगुलर चेकअप्स। और इन कभी कभार कॉर्निया में भी थोड़ा सा डैमेज हुआ होता है, उसको भी थोड़ा सा वो असेस करने के लिए हमने रेगुलर चेकअप्स इसमें करने पड़ते हैं। اسہ اوس شوق واریاہ شوق اوس مےٚ تہِ ماجہِ تہِ اوسُس مٲلِس تہِ اوسُس تہِ پَرناوان بہٕ، مگر خۄدایَن نہ حظ اوٚن نہٕ یہِ تَما جمع کِہیٖنۍ نہٕ۔ وۄنۍ چھِ یہِ چھِ نیران لُکٕنٛدٮ۪ن شُرٮ۪ن سۭتۍ، ییٚکیٛاہ تِم آسان گِنٛدان، یہِ بِچور چھِ آسان گَرِ تہِ کیٛاہ۔ مےٚ حظ چھِ تِلہٕ کرٛاے بَنان چھَس نہٕ راتَس شۄنٛگٲنی، مےٚ چھِ آز یہِ پریشٲنی۔ مےٚ حظ اوس یِہوے اَکوے بَچہِ، بہٕ چھِ دَپان بہٕ کیٛاہ کَرٕ أمِس۔